सल्लल्लाहु अला हबीबिही मोहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। हमें दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको शाद और आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए, आमीन सुमा आमीन। शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमारे यहाँ अभी रमज़ान का चाँद नज़र नहीं आया। हम सऊदी अरेबिया के साथ हैं, अभी तक फ़ाइनल कंफर्म नहीं हुआ है और पाकिस्तान में भी कंफर्म नहीं हुआ है। लेकिन जब भी आप लोगों के यहाँ पहला रोज़ा हो, मेरी तरफ से आप सबको रमज़ान मुबारक। इस महीने की ढेरों नेमतें बरकतें समेटिए, ढेर सारी इबादत कीजिए, सदका खैरात कीजिए, ज़िक्र अस्कार कीजिए, अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों की माफ़ी मांगिए। रजब के महीने में हमने बीज लगाया था, शाबान के महीने में वो तो पौधा थोड़ा बड़ा हुआ, हमने उसको पानी दिया और अब रमज़ान के महीने में फल खाने का वक्त आ गया है। जिन लोगों ने रजब और शाबान में इबादतें की, रोज़े रखे, अल्लाह ताला के बारगाह में अपनी इबादत, अपने ज़िक्र अस्कार पेश किए, तब रमज़ान के महीने में उन तमाम चीज़ों का फल खाने का वक्त आ गया है। तो बस अब आप तैयार हो जाइए, अपनी कमर कस लीजिए और अल्लाह की बारगाह में हाज़िर हो जाइए। जो लेडीज़ हैं मेरी तरह, जो हाउस वाइफ्स हैं, उनको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। हम बहुत ज़्यादा जो जजमेंटल हो जाते हैं, हम ये सोचते हैं कि ओहो मेरा तो सारा दिन ही किचन में गुजर जाता है, मेरी कौन सी इबादत है भाई, मेरा तो टाइम सहरी इफ्तारी में ही गुजर जाता है, मेरी कौन सी इबादत है भाई, मैं तो सारा दिन सास ससुर की खिदमत करती रहती हूँ, मेरी क्या इबादत है। नहीं, यही आपकी इबादत है। कोशिश कीजिए सारा दिन वुज़ू में रहिए। वुज़ू में रहना सबसे बड़ी इबादत है और सबसे बड़ी पाकीज़गी है। ख़ुद को पाक साफ़ रखिए, पूरा दिन वुज़ू में रहिए। जैसे ही चलते फिरते आपको याद आए सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, कोई भी तस्बीह जो आपकी ज़ुबान में एकदम आपको याद है, आप वो लीजिए और बिना गिने उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। गिनना ज़रूरी नहीं है, भूल गए इट्स ओके, जैसे याद आए दोबारा से ज़ुबान से पढ़ना शुरू कर दीजिए। आपकी जो हर अमल है उसकी नीयत कीजिए, क्योंकि अल्लाह ताला आपको अमाल का दारोमदार नीयत पे है ना, तो अल्लाह ताला आपकी नीयत के मुताबिक आपको जज करते हैं। तो अगर आप कोई भी काम करने से पहले ये नीयत करते हैं कि मैं ये खालिस अल्लाह के लिए कर रही हूँ, अगर मैं सहरी बना रही हूँ तो मैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए ये कर रही हूँ, मैं अपने घर वालों को पका के खिला रही हूँ ताकि मेरा अल्लाह मेरे से राज़ी हो, तो यकीन करें ये बहुत बड़ी इबादत है। खाना खिलाना किसी को बहुत बड़ी इबादत है। उसके बाद इफ्तारी बना रही हैं, ढेर सारी डिशेस बना के सामने रख रही हैं। अगर आप ये नियत करती हैं कि ये सब कुछ मैं खालिस अल्लाह के लिए कर रही हूँ, इस बाबरकत महीने में जिन्होंने अल्लाह के लिए रोज़ा रखा, मैं उनका रोज़ा खुलवाने का एहतमाम कर रही हूँ, अल्लाह मुझसे राज़ी हो, तो यकीन करें ये बहुत बड़ी इबादत है। अगर आपके घर में कोई बीमार है और आप उसकी खिदमत कर रहे हैं, तो आप ये सोचिए कि मैं अल्लाह के लिए कर रही हूँ, तो आपकी ये चीज़ भी इबादत में लिखी जाएगी। कोशिश कीजिए सारा दिन वुज़ू में रहिए। सारे काम आप अपनी नीयत में कर सकते हैं। यह है कि कोई भी काम करने से पहले ये नीयत कर लीजिए कि ये काम मैं खालिस अल्लाह के लिए कर रही हूँ। यकीन कीजिए कि वो काम इबादत में ही बदल जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि तस्बीह लेके एक कोने में बैठ जाना ही इबादत होती है, या सारा दिन जाए नमाज़ पे बैठ के पढ़ते रहना ही इबादत होती है। इबादत अल्लाह ताला ने हमारे लिए दीन और दुनिया को साथ लेके चलने को ही इबादत बोला है, जहाँ पे अल्लाह भी राज़ी हो और अल्लाह के बंदे भी राज़ी हों। तो इस वजह से परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। कभी कभी मैं भी जजमेंटल हो जाती हूँ, कभी कभी मैं भी बहुत ज़्यादा एंजाइटी मुझे होना शुरू हो जाती है कि क्या फ़ायदा, मतलब मैं तो यही करती रहती हूँ मेरी इबादत। लेकिन फिर मुझे मेरी अम्मी ने भी बोला, फिर मैंने काफ़ी ज़्यादा जो है लोगों से कंसल्ट भी किया, तो यही बताया गया कि हाउस वाइफ्स की इबादत यही है। बस ये कि अपनी नीयत को सीधा रखें, उकताएँ मत, उकताहट के साथ कोई काम मत करें, बैड एनर्जी के साथ कोई काम ना करें, नेगेटिव एनर्जी के साथ कोई काम ना करें, पॉजिटिव रहें और अल्लाह ताला के सामने पेश हों और नीयत करें कि अल्लाह मैं ये खालिस तेरे लिए कर रही हूँ, तू ही मुझे इसका अजर देगा। तो यकीन करें कि आपका एक एक स्टेप, आप एक एक आपका कदम, आपकी एक एक मोमेंट जो है ना, वो इबादत में लिखी जाएगी। शायद इसी इबादत की वजह से ही रोज़े हश्र हम बख्शे भी जाएँ। उसके बाद हम सबको ये कोशिश करनी चाहिए कि जहाँ हम ये रोज़े रखते हैं कि हम अपनी सिर्फ भूख का रोज़ा रखते हैं सुबह से लेकर शाम तक, वहाँ हमें ये चाहिए कि रमज़ान के 30 दिन में हम अपनी 30 आदतों का रोज़ा भी रखें। हमारे अंदर बहुत सारी बुरी आदतें मौजूद होती हैं, मेरे अंदर भी हैं, आपके अंदर भी होंगी। ये कि इंसान को अपना मुहासबा करना आना चाहिए, अपना एहतसाब करना आना चाहिए। अगर हम अपने अंदर झांक के देखें, दूसरों को जज करने की बजाय अगर सबसे पहले हम खुद अपने आप को जज करें, तो हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी। बहुत सारे लोगों को गीबत करने की आदत होती है, बहुत सारे लोगों को झूठ बोलने की आदत होती है, बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया देखते हैं, बहुत सारे लोग बहुत फजूल किस्म की वीडियोज़ देखते हैं, बहुत सारे लोग गुस्सा बहुत करते हैं, बहुत सारे लोगों के अंदर बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं जो कि दूसरों को तकलीफ़ देते हैं, इसकी वजह से दूसरों को बुरा लगता है। तो अपने अंदर वो चीज़ें ढूंढिए और रोज़ाना अपनी एक एक आदत का रोज़ा रखिए। जिस तरह आप सुबह से शाम तक ये सोचते हैं ना कि आप मैं इस टाइम से लेकर इस टाइम तक मैंने कुछ नहीं खाना, मेरा रोज़ा टूट जाएगा, तो इसी तरह आप ये कीजिए कि सुबह जैसे ही आप रोज़ा रखें, साथ ही अपनी किसी बुरी आदत का भी रोज़ा रखिए। ये सोचिए कि आज मैं झूठ नहीं बोलूँगी, आज यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने झूठ नहीं बोलना, ठीक है। तो अब आप देखिएगा पूरा दिन आप कॉन्शियस
کانشیس رہیں گے، اوہ میرا اگر بھوک کا روزہ ہے تو میرا جھوٹ کا بھی روزہ ہے۔ اچھا نیکسٹ ڈے آپ جھوٹ کے ساتھ ساتھ اپنا رکھیے کہ آج پورا دن یہاں سے لے کے یہاں تک میں غیبت نہیں کروں گی۔ پھر آپ صبح سے لے کے شام تک آپ دیکھیے گا کہ آپ کانشیس رہیں گے کہ اچھا میں نے جھوٹ بھی نہیں بولنا اور میں نے غیبت بھی نہیں، کیونکہ میرا روزہ ہے۔ اس کے بعد غیبت کا روزہ ہے، بھوک کا روزہ نہیں ہے، اس غیبت کے روزے کی آپ نیت کریں گے۔ آپ کو اینگر ایشوز ہیں تو آپ صبح جب آپ اپنے روزے کی نیت کریں گے، اس کے ساتھ ہی اپنے اینگر ایشوز کا جو ہے نا اس روزے کی نیت بھی کیجیے کہ میں اپنے اینگر ایشوز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کروں گی، یہ میرا روزہ ہے۔ کیونکہ اس سے آپ کے اندر ایک وہ آئے گا، پیشنس آئے گا، صبر آئے گا کہ اچھا چلو، پہلے تو یہ ہوتا ہے نا کہ میں اتنا لمبا میں کر لوں گی، غصہ میرے سے ہو جائے گا، انسان اپنے آپ کو فوراً سے نہیں بدل پاتا۔ لیکن جب آپ کو یہ آپ کانشیس ہوتے ہیں نا کہ بس یہاں سے لے کے یہاں تک ہی تو بھوکا رہنا ہے، اتنا میں رہ سکتی ہوں، یہاں سے لے کے یہاں تک ہی تو رکنا ہے، مطلب اتنے ٹائم سے اتنے ٹائم تک اتنا تو میں کر ہی سکتی ہوں نا۔ تو اس طرح جب آپ پورے 30 دن اپنی 30 عادتوں کا روزہ رکھیں گے نا، تو آپ خود میں اتنی بڑی چینجنگ دیکھیں گے آفٹر رمضان۔ آپ دیکھیں گے کہ وہ جو 30 دن آپ نے بھوک کے ساتھ ساتھ اپنی ڈفرینٹ ایشوز کو آپ نے جو ان کا روزہ رکھا، بھوک کا، اینگر کا، جھوٹ کا، اپنے جو ہے وہ نفس کا، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ وہی آپ کی اصل عید ہوگی۔ آپ اپنے اندر اتنا بڑا چینج دیکھیں گے کہ آپ خود پہ یقین نہیں کر پائیں گے کہ میں رمضان سے پہلے کیا تھا اور رمضان کے بعد کیا ہوں۔ کیونکہ یہ مہینہ ہے ہی اسی لیے جس میں شیطان تو قید ہو جاتا ہے، اس میں ہمارا نفس ہے، اس میں اب ہمیں یہ جاننا ہے کہ شیطان ہمیں نہیں بہکا رہا۔ اس میں پورا سال جو ہمارے نفس نے شیطان سے جو لیسنز لیے ہیں نا، اب یہ پورا سال ہمارا نفس وہ کام کرے گا جو پورا سال شیطان کام کرتا ہے۔ تو ہمیں اس مہینے میں اپنے نفس کو کنٹرول کرنا ہے۔ شیطان کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، ہمیں وہ طاقتور لگتا ہے، نہیں وہ ہمیں بہکا ہی لے گا، لیکن اپنے نفس کو تو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، اپنے نفس کو پنش کر سکتے ہیں جہاں ہم بھوکے رہ سکتے ہیں۔ دیکھیں نا ہمارا نفس کتنا چالاک ہے، وہ کبھی بھی ہمیں بھوکا، اب اگر اس کو پتہ ہے کہ رمضان کا مہینہ آ گیا ہے، اب اس نے روزے تو رکھنے ہی رکھنے ہیں، اب وہ کتنا آپ کو کانشیس کر دیتا ہے۔ جیسے آپ سحری کے لیے اٹھیں گے نا، اگر نہیں بھی اٹھیں گے نا تو وہ آپ کو اٹھائے گا، اٹھو جلدی کرو، اٹھو تم روزہ رکھ لو، کھانا کھا لو ورنہ تم بھوکے رہ جاؤ گے۔ یہی ہوتا ہے نا، یہ کون کہتا ہے آپ کو؟ آپ کا نفس کہتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اگر اس نے کھانا نہ کھایا تو میں بھی بھوکا رہوں گا، تو میں کمزور ہو جاؤں گا اگر یہ کھانا نہیں کھائے گا، تو وہ خود آپ کو اٹھاتا ہے، اٹھو جلدی کرو، سحری کر لو۔ اب افطاری کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ آپ کو بول رہا تھا بس اتنے منٹ رہ گئے ہیں، اتنے سیکنڈ رہ گئے ہیں، اس کے بعد کھانا کھانا ہے۔ اچھا تم نے کھانا کھانا ہے، پیٹ بھر کے کھانا کھانا ہے تاکہ میں طاقتور ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ کا نفس خود آپ کو کانشیس کر دیتا ہے کہ اب تم نے یہ کام کرنا ہے، کیونکہ وہ خود طاقتور، اگر آپ اس کی بات نہیں مانیں گے تو وہ کمزور ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو اسی طرح جب آپ صبح روزانہ اپنی ایک عادت کو لکھیں، اور بلکہ 30 عادتیں ابھی سے لکھ لیں، آپ احتساب کریں، اپنا کوشش کریں، اور جو عادتیں آپ چھوڑنا چاہتے ہیں، اپنی 30 ہیبٹس، اور یہ نہیں ہے کہ اگلے دن اگر آپ ایک عادت کا روزہ رکھ رہے ہیں تو پچھلی کو آپ چھوڑ دیں گے، آپ اس کو بھی ساتھ ہی لے کے چلیں گے، مطلب 30 ڈیز جہاں آپ اپنی بھوک کا روزہ رکھیں گے، وہاں پہ اپنی ڈیفرنٹ بیڈ ہیبٹس کا بھی روزہ رکھیں گے کہ آج کے دن میں نے یہ کام نہیں کرنا۔ اب 30 دن بعد دیکھیے گا کہ آپ ایک مکمل چینجڈ پرسن ہوں گے، آپ کے اندر بہت سے زیادہ تبدیلیاں آ چکی ہوں گی، اور اس کے بعد خود پہ قابو کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ جو عادتیں ہمیں بہت مشکل لگ رہی ہوتی ہیں چھوڑنا، جو عادتیں ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ میں نہیں چھوڑ پاؤں گا، یہ میرے سے نہیں ہو پائے گا، تو یقین کریں کہ یہ مہینہ آپ کے لیے بلیسنگ ہے۔ اس مہینے میں اپنی بری عادتوں کو چھوڑنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ اس میں شیطان آپ کے ساتھ نہیں ہے، اس میں صرف آپ کا نفس ہے، آپ نے صرف اپنے نفس کو قابو کرنا ہے۔ جب آپ اپنے نفس پہ قابو پانا سیکھ جاتے ہیں تو پھر شیطان بھی آپ کو بہکا نہیں سکتا ہے۔ جب آپ مضبوط ہو جاتے ہیں، اندر سے مضبوط ہو جاتے ہیں، اسپرچولی مضبوط ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد آپ کا جو آپ کے ارد شیطان ہے وہ بھی آپ کو بہکا نہیں سکتے۔ تو یہ مہینہ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا تاکہ ہم اندر سے اپنی اپنے جو اسپرچویلٹی ہے اس کو ہائی کریں، اپنے درجات کو بلند کریں، اپنے آپ پہ قابو پائیں۔ اس کے بعد کوشش کریں جی روزانہ سب سے پہلے تو رمضان کا چاند دیکھ کے سورہ فتح 3 بار ضرور پڑھیں، اور اس کے علاوہ آپ پورا رمضان سیڑھی کی چال کی طرح سورہ قدر پڑھیں، پہلے دن 1 دفعہ، دوسرے دن دوسری، تیسرے دن 3 دفعہ، چوتھے دن 4 دفعہ، اور 30 ڈیز میں یا 29 ڈیز میں 29 یا 30 بار سورہ قدر۔ روزانہ تھوڑا تھوڑا قرآن پاک پڑھنے کی کوشش کریں، چاہیں تو پورا ایک پارہ پڑھ لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں ایک رکوع یا ایک پیج جو ہے ترجمے کے ساتھ ضرور پڑھیں، تاکہ جو مین قرآن پاک کو مقصد اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں اتارا ہے کہ اس میں کیا تعلیمات ہیں، اس کو جاننے کی کوشش کریں۔ کہ جو عربی لوگ ہیں ان کو تو پتہ ہے، عربی انہیں آتی ہے ان کو مثلاً، لیکن ہمارے جیسے لوگ جو عجمی ہیں ان کو چاہیے کہ وہ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ ضرور پڑھیں، ذکر اذکار کیجئے، صدقہ خیرات کیجئے، چلتے پھرتے اپنے منہ سے اچھے الفاظ نکالیے، اور بس اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اور تراویح کی نماز ضرور پڑھیں۔ جو لوگ اور کوئی ایکسٹرا عبادت نہیں کر سکتے تو وہ تراویح کی نماز بالکل نہ چھوڑیں، کیونکہ یہ سنت موقدہ ہے، اس کو بالکل بھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ میں بھی کوشش کروں گی، اور آپ سب بھی کوشش کیجیے گا کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنی عبادتوں پہ فوکس کر سکیں، اور کوئی پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔
کہ میں نے بس چائے نماز پہ بیٹھ کے ہی عبادت کرنی ہے یا میرے ہاتھ میں تسبیح ہوگی تو تبھی عبادت ہوگی، نہیں۔ اپنی نیتوں کو درست کیجئے، اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کیجئے، اپنے نفس کو مارنے کی کوشش کیجئے، اپنے آپ کو اندر سے مضبوط کرنے کی کوشش کیجئے۔ یہی ہمارا رب ہم سے چاہتا ہے، یہی ہمارا رب ہم سے مانگتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ نہ تو ہم سے سجدے مانگتا ہے، نہ ہی وہ ہم سے جائے نماز پہ بیٹھنا مانگتا ہے، نہ ہی وہ ہم سے مطلب ڈھیر سارے جو ہے نا وہ نفل مانگتا ہے۔ وہ بس ہمارا رب ہم سے یہ مانگتا ہے تم اپنے آپ کو اندر سے صاف کرو، تم بس خالص میرے لیے ہو جاؤ، میرے اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، ان کی پیروی کرو، تو میں تم سے راضی ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ڈھیر سارا درود پاک پڑھیے اور اللہ تعالیٰ کی ڈھیر ساری عبادت کیجیے، ذکر اذکار کیجیے، اپنے آپ کا محاسبہ کیجیے، اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کیجیے۔ یہی اس مہینے کا مین مقصد ہے۔ ایک دفعہ پھر آپ سب کو میری طرف سے رمضان مبارک۔ میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال۔ مجھے میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں ضرور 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 یاد رکھیے گا، اور میں بھی آپ سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھوں گی۔ اللہ حافظ۔